वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतर और अमेरिका के दरमियान वाशिंगटन में चौथी सालाना स्ट्रेटेजिक बातचीत का आगाज हो गया है। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा ने दोनों मुल्कों के दरमियान कायम तारीखी शराकत में स्ट्रेटेजिक बातचीत को अहम संगमील करार दिया है। कतर और अमेरिका के दरमियान एक समझौते के तहत अफगानिस्तान में अमरीकी मफादात की देखभाल कतर करेगा। कतर तरक्याती फंड ने कोरोना वबा की रोकथाम के लिए पाकिस्तान को तिब्बी इमदाद की दूसरी खेप रवाना कर दी है। और ICC T20 वर्ल्ड कप का फाइनल मुकाबला कल इतवार को ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीमों के दरमियान दुबई में खेला जाएगा। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेरिका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन में कतर और अमेरिका के दरमियान चौथी सालाना स्ट्रेटेजिक बातचीत शुरू हो गई है। कतरी वफ्द की क़यादत नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी और अमरीकी वफ्द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा एंथोनी ब्लिंकन कर रहे हैं। बातचीत में इलाक़ाई इस्तेहकाम, दिफ़ाई ताउन, पब्लिक हेल्थ, दहशतगर्दी की रोकथाम, ह्यूमन ट्रैफिकिंग की रोकथाम, इंसानी हुकूक, माहौलियाती तब्दीली, इंसानी इमदाद, मुआशी ताउन और तालीमी और कल्चरल तबादले जैसे मुश्तरका दिलचस्पी के अहम उमूर शामिल हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात की तारीख में स्ट्रेटेजिक बातचीत को एक अहम संगमील करार दिया। बातचीत के इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हम डिफेंस, सिक्योरिटी, सरमायाकारी, तालीम और एनर्जी के शोबों में शराकतदार हैं और दहशतगर्दी का मुकाबला करने में हम बैनुल अक़वामी रहनुमा हैं, क्योंकि हमारी दोस्ती कई दहाइयों पर मुहित है। बाद अज़ां दोनों वज़राए ख़ारजा ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया, जिसके दौरान नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने दोनों मुल्कों के दरमियान कायम मजबूत ताल्लुकात पर रोशनी डाली। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने खित्ते में कतर के अहम किरदार का तज़किरा किया और बिलखुसूस अफगानिस्तान में उसकी कोशिशों और काबुल से इवैक्यूएशन में कतर के वाइटल रोल पर उसका शुक्रिया अदा किया। कतर और अमेरिका ने एक समझौते पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत कतर अफगानिस्तान में अमरीकी मफादात की देखभाल करेगा। दोनों मुल्कों ने अफगानिस्तान में अमरीकी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक हिकमत अमली, अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में खतरे के शिकार अफराद की आर्जी मेज़बानी के बारे में एक MOU और सफरी वीज़ों के मुतालिक मालूमात के तबादले के मुतालिक एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। इस समझौते के मुताबिक कतर अफगानिस्तान में मौजूद अपने सिफारत खाने के कुछ मुलाजिमीन को अमरीकी मफादात की देखभाल पर मामूर करेगा और अमरीकी वज़ारत ख़ारजा और दोहा में मौजूद अमरीकी सिफारती मिशन के साथ गहरा तालमेल रखेगा। साथ ही अफगानिस्तान में महदूद पैमाने पर अमरीका के लिए कॉन्सुलर सर्विसेज भी फराहम करेगा, जिनमें पासपोर्ट के लिए दरखास्तें वसूल करना, डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करना और हंगामी हालात में मालूमात और मदद फराहम करना शामिल है। वज़ीर बल्दियात जनाब डॉक्टर अब्दुल्लाह बिन अब्दुल अजीज बिन तुर्की अस्सबई ने तुर्की के दारुल हुकूमत अंकारा में तुर्की में शजरकारी के कौमी दिन के मौके पर मुनाकिद की गई तकरीब में शिरकत की। इस तकरीब के ज़िम्न में हाल में तुर्की के मुख्तलिफ सूबों में लगने वाली आग से मुतासिर होने वाले इलाकों में दरख्त लगाए जा रहे हैं। तकरीब की साइडलाइन पर वज़ीर बल्दियात ने तुर्की के वज़ीर ज़राअत और जंगलात जनाब बकर बैक देमिरली के साथ मुलाकात की, जिसके दौरान ज़राअत और फूड सिक्योरिटी के शोबे में दो तरफा ताउन के वसाइल का जायजा लिया गया। इसी तरह वज़ीर बल्दियात ने मोंटेनेग्रो के वज़ीर बराए ज़राअत, जंगलात और पानी जनाब अलेक्जेंडर स्टिगोफिश और अज़रबैजान के वज़ीर ज़राअत जनाब इनाम इमदाद ओगलो क्रीमोव के साथ अलग अलग मुलाकात की
اور قطر اور ان ملکوں کے درمیان تعاون کے امکانات و وسائل اور ان کو فروغ دینے کے ذرائع پر تبادلہ خیال کیا۔ قطر نے فرانس کے دارالحکومت پیرس میں لیبیا کی صورتحال کے بارے میں منعقد کی گئی انٹرنیشنل کانفرنس میں شرکت کی۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی نے کانفرنس میں قطر کی نمائندگی کی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر مملکت نے کہا کہ قطر اس طرح کی تمام کوششوں میں ذرا پیچھے نہیں ہے جن کا مقصد سیکیورٹی، استحکام اور خوشحالی جیسی لیبیائی عوام کی امنگوں کو پورا کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لیبیا کی عبوری حکومت کے ساتھ کئی شعبوں میں تعاون جاری ہے۔ جناب المریخی نے لیبیا میں سیاسی عمل کو آگے بڑھانے میں تمام بین الاقوامی کوششوں اور اقوام متحدہ کے کردار کی تعریف کی تاکہ اس ملک میں مسائل کا دائمی حل سامنے آئے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسگو میں ماحولیاتی تبدیلی کے متعلق اقوام متحدہ کی 26ویں عالمی کانفرنس COP26 یا COP26 میں قطر کی کامیاب اور فعال پارٹیسپیشن اپنے اختتام کو پہنچی۔ قطر ان ملکوں میں شامل ہے جو اس کرۂ ارض کو ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے درپیش چیلنجوں سے محفوظ بنانا چاہتے ہیں۔ اس کانفرنس کی سائیڈ اینڈ پر لگائی گئی قطری پیویلین میں قطر کے کئی اداروں نے حصہ لیا جن میں کہرما اور ورلڈ کپ 2022 کی منتظمہ کمیٹی بھی شامل ہیں۔ قطر کی وزارت صحت نے ملک کے لیے ٹریول پالیسی میں تبدیلی کا اعلان کیا ہے جس پر عمل درآمد 15 نومبر پیر کے دن سے شروع ہوگا۔ تازہ اپ ڈیٹ میں مصر اور سوڈان کو الٹرا ریڈ اور UAE، برطانیہ اور ترکی کو ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا گیا ہے۔ وزارت نے ان ملکوں سے آنے والوں کے لیے سفری پالیسی کو بھی واضح کیا ہے۔ قطر نے افغانستان کے مشرقی صوبے ننگرہار کی ایک مسجد میں کیے گئے دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اس حملے میں متعدد افراد ہلاک اور زخمی ہو گئے۔ ایک بیان میں وزارت خارجہ نے قطر کے موقف کو دہراتے ہوئے کہا کہ اسباب اور وجوہات جو بھی ہوں، قطر ہر طرح کے تشدد اور دہشت گردی کو مسترد کرتا ہے۔ قطر ترقیاتی فنڈ نے پاکستان میں کورونا وبا کی روک تھام کے لیے جاری کوششوں کی سپورٹ میں طبی امداد کی دوسری کھیپ روانہ کر دی ہے۔ QDF کے ڈائریکٹر جنرل جناب خلیفہ بن جاسم الکواری نے اس موقع پر دنیا بھر میں اس وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے قطر کی کوششوں کی طرف اشارہ کیا۔ اسی حوالے سے اسلام آباد میں قطر کے سفیر شیخ سعود بن عبد الرحمن آل ثانی نے کہا کہ یہ امداد قطر کی انسانی ذمہ داری اور قطر اور پاکستان کے درمیان قائم نمایاں تعلقات کے ضمن میں دی جا رہی ہے۔ امریکہ نے ایریٹریا کی فوج، متعدد شخصیات اور اداروں پر پابندیاں لگانے کا اعلان کیا ہے۔ امریکہ نے یہ قدم ایتھوپیا کے شمال میں جاری لڑائی کو ختم کرنے کے لیے اپنے دباؤ میں اضافہ کرتے ہوئے اٹھایا ہے۔ امریکی وزارت خزانہ نے اعلان کیا ہے کہ ایریٹریا کی حکمراں سیاسی پارٹی، اس کے معاشی مشیر اور ایریٹریا کی نیشنل سیکیورٹی کے دفتر کے سربراہ کو بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے۔ امریکہ کا الزام ہے کہ یہ افراد اور ادارے پڑوسی ملک ایتھوپیا میں جاری لڑائی میں شریک ہیں۔ دوسری جانب ٹیگرائی فورسز نے دھمکی دی ہے کہ وہ بقول اس کے پیسے کے بدلے کام کرنے والے کرائے کے غیر ملکیوں اور ایتھوپیا کی حکومت کے تکنیکی ماہرین کا پیچھا کریں گی۔ اقوام متحدہ نے زور دے کر کہا ہے کہ بیلاروس اور پولینڈ کی سرحد پر پھنسے ہوئے مہاجرین کے مسئلے کا فوری حل نکالنے کی ضرورت ہے۔ UNO نے موجودہ خراب صورتحال سے خبردار کیا ہے۔ پناہ گزینوں کے اعلی کمیشن کی ترجمان محترمہ رولا امین نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ پناہ گزینوں کے حالات تیزی سے بگڑ رہے ہیں۔ اور ICC T20 ورلڈ کپ کرکٹ کا فائنل میچ کل اتوار کو دبئی انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا، جہاں نیوزی لینڈ کا مقابلہ آسٹریلیا سے ہوگا۔ دونوں ٹیمیں اب تک یہ عالمی ٹائٹل نہیں جیت سکی ہیں۔ اس سے قبل سیمی فائنلز میں نیوزی لینڈ نے انگلینڈ کو اور آسٹریلیا نے پاکستان کو شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا۔
آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر اور امریکہ کے درمیان واشنگٹن میں چوتھی سالانہ اسٹریٹجک بات چیت کا آغاز ہو گیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے دونوں ملکوں کے درمیان قائم تاریخی شراکت میں اسٹریٹجک بات چیت کو اہم سنگ میل قرار دیا ہے۔ قطر اور امریکہ کے درمیان ایک سمجھوتے کے تحت افغانستان میں امریکی مفادات کی دیکھ بھال قطر کرے گا۔ قطر ترقیاتی فنڈ نے کورونا وبا کی روک تھام کے لیے پاکستان کو طبی امداد کی دوسری کھیپ روانہ کر دی ہے۔ اور ICC T20 ورلڈ کپ کا فائنل مقابلہ کل اتوار کو آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے درمیان دبئی میں کھیلا جائے گا۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون سلمان المومن کو اجازت دیجیے۔ خدا